खुदावंद के कलाम में यहाँ लिखा है, ए बदकारो मेरे पास से चले जाओ। ये कौन लोग हैं? हमने आपके शौक़ की कदर करते हुए एक नया YouTube चैनल शुरू किया जिसका नाम है टोनी विलियम ऑफिशियल। इस पे हमने कोशिश की कि अपने तमाम कोर्सेज जो पिछले 15 साल में हम पढ़ाते रहे हैं वो डाल सकें ताकि आप उससे बेहतर तौर पर सीख सकें। इसलिए आप जल्दी से जल्दी इस चैनल को जाकर सब्सक्राइब करें। जब इसके 1000 सब्सक्राइबर्स पूरे हो जाएंगे हम उसी दिन से इस पे अपने कोर्सेज डालना शुरू कर देंगे। इसलिए जल्दी करें ताकि हमारा टारगेट अचीव हो और हम इस पे अपने मटेरियल को डालना शुरू कर सकें। मसीह यीशु के अज़ीम और जलील नाम में आपकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। हमारी एक सब्सक्राइबर हैं मिस नौरीन। उन्होंने एक आयत हमारे सामने पेश की और उसके बारे में उन्होंने हमसे पूछा कि खुदावंद यीशु मसीह इस आयत में किससे हम कलाम हैं। मेरे साथ खुदावंद के कलाम में से देखिए, मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील उसका 7वां बाब और उसकी 23वीं आयत। खुदावंद के कलाम में यहाँ लिखा है, उस वक़्त मैं उनसे साफ कह दूंगा कि मेरी कभी तुमसे वाकफियत ना थी। ए बदकारो मेरे पास से चले जाओ। बस जो कोई मेरी ये बातें सुनता और उन पर अमल करता है वो उस अक्लमंद आदमी की मानंद ठहरेगा जिसने चट्टान पर अपना घर बनाया है। अगर हम पीछे देखें, ये कौन लोग हैं जो बदरूहें निकाल रहे हैं, नबूवतें कर रहे हैं, मौज़े कर रहे हैं, बड़े बड़े काम कर रहे हैं, लेकिन मसीह खुदावंद उन्हें कह रहा है, ए बदकारो मेरे पास से चले जाओ। पहले तो एक पहलू है मौजज़ात का, शिफा का और बड़े बड़े कामों का, जिसको क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। ये बात याद रखें कि हम समझते हैं कि बंदा मौज़े कर रहा है। बंदा कोई मौज़े नहीं करता। बंदा सिर्फ दुआ कर रहा है। मौज़े मसीह खुदावंद और पाक रूह करता है। पहली बात, मौज़ा मेरी मर्जी से, आपकी मर्जी से, किसी की मर्जी से नहीं होता। वो तब होता है जब जिसके लिए मौज़ा होना है उसका ईमान इस काबिल हो जाता है कि उसके लिए मौज़ा हो। तो मौज़े का ताल्लुक बीमार के ईमान से और खुदावंद यीशु मसीह की कुदरत के वसीले से होता है। मौज़ा कभी भी मेरी वजह से नहीं होगा, आपकी वजह से नहीं होगा। हम फ़कत इंसान हैं, हम सिर्फ दुआ कर सकते हैं और उसके बाद खुदा बड़े बड़े काम करता है। और खुदा बड़े बड़े काम इसलिए करता है क्योंकि लोग खुदावंद यीशु मसीह के नाम में खड़े होते हैं और वो अपने नाम की वजह से मौज़े करता है, अपने नाम की वजह से बड़े बड़े काम करता है। वो टोनी विलियम की वजह से या किसी बड़े खुदा के खादिम की वजह से ऐसा नहीं करता। ये बात याद रखें। यहाँ किन से ये बात कही जा रही है? यहाँ रियाकारों और उन लोगों से बात की जा रही है जो बनावटी हैं, जिनके अंदर ना नजात का काम है, ना खुदा का काम है, ना ही खुदा के रूह का डर और खौफ है। जो प्रोफेशनल्स हैं, जो आजकल क्राउड की बात करते हैं, जो आजकल बात करते हैं कि आप कितना बजट लेकर आए, ऐसे लोग जिन्होंने खुदा के काम को अजीब सी सूरत दे दी है। पहले कन्वेंशन करवाई जाती थी कि किसी बड़े खादम को बुलाएंगे, वो आएगा, खुदावंद का कलाम सुनाएगा और हम उससे बरकत पाएंगे। बहुत साल पहले जब मैं अभी स्कूल में पढ़ता था तो बैल हाते में जब कन्वेंशनें होती थी तो मेरी माँ ने मुझे कहना कि जब तुझे कोई इश्तिहार नजर आए तो तू उसे फाड़ के ले आना। क्यों? क्योंकि हम उस कन्वेंशन पे अपने घर से 3 से 4 किलोमीटर पैदल चल के जाया करते थे और इबादत में शरीक हुआ करते थे और वहाँ कोई ना कोई खुदा का खादिम होता था जो खुदावंद का कलाम पेश करता था और हम उससे बरकत पाते थे। लेकिन आज चलन ही और है। आज खुदावंद का कलाम सुनाने के लिए
پہلے بجٹ بنانا پڑتا ہے، پھر آڈینس بنانی پڑتی ہے، پھر سب کچھ کرنا پڑتا ہے۔ آج ہم عجیب سی سمت چل پڑے۔ آج ہمیں کراؤڈ چاہیے ہوتا ہے، آج ہمیں بجٹ چاہیے ہوتا ہے، آج ہمیں بسیں چاہیے ہوتی ہیں۔ یقین مانیں، تاریخ کی کتابوں میں یہ رقم حقیقت ہے جو میں بیان کرنے جا رہا ہوں، کہ لوگ کراچی سے، لاہور سے، سیالکوٹ کنونشن پہ جانے کے لیے مسیحی چکوک سے پیدل چل کے جایا کرتے تھے، اور وہاں جا کر وہ کنونشن کے اوپر خدا ان کا کلام سنا کرتے تھے۔ لیکن آج ہم لاہور میں ایک پروگرام پہ اگر جانا ہو تو ہمیں اس کے لیے ضرورت ہوتی ہے کہ کوئی ہمیں ٹریول دے۔ خداوند کے کلام کے لیے ہم چلنے کے لیے تیار ہیں۔ بڑا دکھ اور کرب ہے اس ساری گفتگو میں جو میں کر رہا ہوں۔ پہلے لوگ بڑے بڑے خادموں کو بلایا کرتے تھے کہ ان سے کلام سنیں اور ان سے برکت ملے، ان سے دعا کرائیں اور اس سے برکت ملے۔ لیکن آج رت ہی بدل گئی، ماحول ہی بدل گیا۔ آج اگر پروگرام ارینج کیا جاتا ہے تو وہ اپنے لیے ارینج کیا جاتا ہے۔ کچھ دن پہلے ایک گاؤں سے ٹیلی فون آیا کہ ہم یہاں آپ کے لیے ایک بڑا پروگرام کروانا چاہتے ہیں۔ تو میں نے کہا جی کروائیں۔ تو انہوں نے کہا آپ کے پاس بجٹ کتنا ہے؟ تو میں نے کہا یار میں بجٹ والا پادری نہیں ہوں۔ مجھے تو لوگ جب بلاتے ہیں تو لوگ مجھے اپنی برکت میں شامل کرتے ہیں۔ میں ویسا انسان نہیں ہوں۔ لیکن آج بہت سارے خدام ایسے ہیں جو اس کیٹیگری میں فال کرتے ہیں۔ ہم نے بزنس بنا لیا اس سارے کام۔ آپ کو پتہ ہے کنونشن جو ہوتی تھی اس کے اوپر بشارت کی جاتی تھی، توبہ کے لیے لوگوں کو کہا جاتا تھا، اشرز قائم کیے جاتے تھے، اگر کوئی توبہ کرے تو اس کو پکڑیں، اس کو بائبل دیں، اس کو خداوند کا کلام سکھائیں، اس کو بتائیں توبہ کیسی کرنی ہے۔ آج وہ ساری چیزیں ہم نے چھوڑ دی، ریاکاری ہے، دو نمبری ہے، اور یہ خدا کا کلام ان لوگوں کے لیے ہے کیونکہ نہ تو معجزات ان کی دعاؤں کی وجہ سے ہو رہے ہیں، نہ بڑے بڑے کام ان کی وجہ سے ہو رہے ہیں۔ بڑے بڑے کام اس لیے ہو رہے ہیں کیونکہ جب خداوند کا روح اپنی قدرت کو ظاہر کرتا ہے تو پھر لنگڑوں کو چلاتا ہے، اندھوں کو آنکھیں دیتا ہے، جن کے کان نہیں انہیں سننے کی سکت دیتا ہے، جن کی ٹانگیں کمزور ہیں انہیں چلنے کی سکت دیتا ہے، اور بڑے بڑے کام کرتا ہے۔ اس لیے اس حقیقت کو یاد رکھیں کہ یہ سب کام خدا اپنی قدرت کے وسیلے سے کرتا ہے۔ اس لیے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ تمام کام ہونا کسی انسان کی صداقت کی یا درست ہونے کی علامت ہے، کیونکہ اگر یہاں تبدیلی نہیں ہے، اگر میں اندر سے نہیں بدل رہا ہوں، تو بڑے بڑے کام کرنا بھی میرے لیے بیکار ہے۔ اس لیے ہمیں جتنے بھی خادم آج اس میسج کو سن رہے ہیں، آئیں اپنے دلوں میں جھانکیں، کہیں ہم بھی تو پروفیشنل نہیں ہو گئے۔ جان پائپر نے ایک بات کی تھی، بردرز وی آر پاسٹرز ناٹ پروفیشنلز۔ جو چرواہا ہوتا ہے نا، وہ بھیڑوں کے ساتھ بھیڑوں جیسا ہوا ہوتا ہے، بکریوں کے ساتھ بکریوں جیسا ہوا ہوتا ہے۔ وہ کوٹ پینٹ پہن کے بکریوں کے آگے نہیں چلتا کہ اگر کوئی آ رہا ہے پیچھے تو ٹھیک ہے، نہیں آ رہا تو کوئی بات نہیں۔ چرواہے کو اپنی ان بھیڑ اور بکریوں کے ساتھ انہی کی مانند سادہ طریقے سے چلنے کی ضرورت ہے، ان کو پالنے کی ضرورت ہے، ان کو بڑھانے کی ضرورت ہے، اور ان کو پروان چڑھانے کی ضرورت ہے، تاکہ ایمانداروں کی اگلی نسل جو ہے وہ مسیح یسوع میں قائم ہو، مستحکم ہو، اور اسے کوئی ہلا نہ سکے۔ لیکن ہمیں تو فکر ہی نہیں ہے کسی کی۔ ہم تو جاتے ہیں، کراؤڈ چاہیے، کراؤڈ کے لیے انتظامات چاہیے، اور باقی تمام چیزیں آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں۔ یہ لمحہ فکریہ ہے، آئیں ذرا اندر جھانکیں کہ کیا ہم اس کیٹیگری میں تو کوئی فال نہیں کرتے۔
یہ نہ ہو کہ جب ہم مسیح خداوند کے حضور حاضر ہوں تو ہم بھی اس جماعت میں شریک ہوں جو ریاکار ہیں۔ خدا نہ کرے کہ ہم میں سے کوئی بھی اس طرح کی کسی آزمائش کا شکار ہو اور خداوند کے غضب کے